پوری دنیا میں مسیحی لوگ روزوں کے ایام شخصی، خاندانی اور کلیسیائی عبادات میں گزار رہے ہیں۔ یوئل نبی کے صحیفے میں لکھے خداوند تعالیٰ کے قول کے مطابق کہ روزے کے لیے ایک دن مقرر کرو اور مقدس محفل فراہم کرو۔ ریڈیو حمد و ثنا شب و روز ہر لمحہ یہ مقدس محفل فراہم کرنے میں کوشاں ہے۔ تو آئیے خود انکاری، دعا اور دھیان و گیان کا یہ وقت حمد و ثنا ریڈیو پر کلام مقدس کے بیان، دعاؤں، گیت و زبور، شاعری اور بہت سے مسیحی پروگرامز کو سن کر گزاریں۔